दर्द दिलों के कम हो जाते, मैं और तुम गर हम हो जाते, मैं और तुम गर हम हो जाते, कितने हसी आलम हो जाते, मैं और तुम गर हम हो जाते, कितने हसी आलम हो जाते, मैं और तुम गर हम हो जाते, मैं और तुम गर हम हो। سردار کوڑا صاحب او میں کیا چیز ہوں کوڑا خان اگر تیرا کوئی آدمی سارے علاقے وچ نظر آیا تے اساں دی لتاں بھن تیرے گھر پہنچا دے سوں مٹھا خان جے تیرا کوئی بندہ میری زمین نظر آیا میں اودی مرہم پٹی کرا کے گڈا تے تیرے گھر پہنچوا دے ساں کوڑا خان جے رقم میں کر سکا تو کر سکدے او کیرا کام ہے میرا سردار ساری کنے نہیں تھیندا جی جی صحیح ہتھیار متھیاراں دے ویکھے نا تبھی رکھ لے تے تسا رانے یا سارا میں بڑا بھڑا یار اجا جیتا ہوا تسا ہن دے بھڑے پیو میں گھن کے چھڑے سا ٹھیک ہے تے تیرا فیصلہ جو تھی وی سی بس بیا گال ہے رقبہ میں دے میں رہے سا ٹھیک ہے میں تیرا بڑا بھرا میں رہے سا جیتا بیٹھا تھا تیرا فیصلہ کرے سا اچھا بابا فیصلہ کرے سا چنگی شاہ تیرا فیصلہ کرے حق نال رقبہ دے سا سردار کیا گال کہنی کرنا تو کوں صبح ہی میرے بیٹھک تے آویا ہے باقی رہا تیرا فیصلہ کروا دے سا جی میں کہیں بیادری سارے دوہے آئے بیٹھے نہیں نہ کوئی چاہ پانی دا پوچھ کی بوتلیں دا کوئی روٹی دا پندو پاچھ کرو بلکل صحیح بلکل صحیح تو کیا پسند کرے سو صحیح تو سارے بڑے براہ جو تو آگوں سارے براہ میں کو پسند ہو سی ایسا ہوئی چیز جیری شے منگوا گی تو پی گی میں کہتے ہیں ایک دے بار پہ ہوں کون شام دا میں سار رات کی ہو تیرے دلیلے نیچے پیا رہ جاؤں زمین دینا پیا سورج مکھی والا زمین جا سردار صاحب ساری پاس اعتراض کوئی نہیں چھوٹے سردار کو پتا کر گلو کل کو راضی نہ پیلے پیچھے
ਕਿਵੇਂ ਮਾਰ ਕੇ ਨਾਲ ਫੈਸਲਾ ਉਹਨੇ ਦਾ ਠੀਕ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਸੂਰਜ ਮੁੱਕੇ ਲਾਓ ਹੈ ਪਤਲਾ ਪੰਦ ਨਹੀਂ ਉਹਨੇ ਕੋ ਡੇੜੀ ਤੇ ਸੇ ਆ ਹੁਣ ਤੋਏ ਕੋ ਇਜਾਜ਼ਤ ਤੁਸਾਂ ਆਪਣਾ ਵਿੰਜੋ ਜ਼ਮੀਨ ਕੋ ਦੇਖੋ ਉਹਦੇ ਸੂਰਜ ਮੁੱਕੀ ਰਾਧਾ ਪਏ ਅੱਛਾ ਬਾਕੀ ਦਾ ਉਹ ਪੱਕਣ ਵਾਲਾ ਹੈ ਉਹ ਕੋ ਆਪਣਾ ਖਿਆਲ ਕਰੋ ਅੱਛਾ ਤੋਏ ਕੋ ਇਜਾਜ਼ਤ ਸਹੀ ਤੂੰ ਸਹੀ ਮਾਲ ਵਜੋ برات چھوٹے میرے برا آئے ہوئے سرداریں کٹر لے ہوئے ایک کام چھوڑ دیو ٹھیک ہے برا صاحب ٹھیک ہے بھائی اسا سردار نال لے کام چھوڑے نے ویسے سردار چنگے نہیں تو کہ نو تو ظلم کرنے پے سمجھ نہیں آدے سوں کرے بھائی جان کوئی سمجھا دیو بڑے چاہے جی اعتراض دے پے تو چلاؤں جڑا بیلی آرا آ گئے ہوں کو پائے یہ سردار کٹے راون چھوڑ دے اگر وہ سارا کام کرن چھوڑ دیتا تو سارا دہشت ختم تھی ویسی تھا سب تو کیا سی دہشت چڑھ وی سی دیہاتی لوگ سمجھتے کیا ہیں میرے کو پتا نہیں ہوتا کہ سرداری نظام کیا ہوں اپنے آپ کو موت کی دعوت دیتی ہے کون کو سڑواؤں کو آخو تو سائیں میں کرو جی سائیں او کو تھن کے آونے تو سان یہ شاید خیال ہونا چاہیے کہ پتا کہیں کو نہ لگے بنجو شاباش کو تھن کے آ بنجو سردار صاحب چنگا زندگی گزرے سن ان شاء اللہ اج تنے بعد یہ کام نہ کریں ناراض نہ زندگی محنت کرے مزدوری کرے ان شاء اللہ بڑے برا کو پریشانی نہ دے انسان کو مجبور کر دینا چھوڑ دینا تو سان جڑتا کہ زندگی دے بارے لکھا ہی کیا مہربانی برے کام کیتے ان شاء اللہ کہیں کوئی شکایت نہ ملتی سردار صاحب کیا وقت گزرے سردار یہ کیا سوچ
تو دا آخنا مقصد اے ہے یعنی کہ اے سارے کلو مجبور تھی کہ آوے سے ان خلاف استعمال کرو اے ہو تو دا ساری سیاست دا پتہ نہیں اے ہاں اے بس کئی بھی حال ہے ساڑی او ساڑی بس تو کم لے رہا دے گا ساڑی مطلب دے گا اسا جانو ساڑی راج جانو سمجھ جانو ہیلو السلام علیکم وعلیکم السلام کیا حال ہے کیا حال ہے کی خوش ہے ہاں زندگی دے کچھ مسائل ہی جن کے ہر فیصلہ آپ انسان نہیں کر سکتا کچھ پھر ہمیں مشورے ہوئے ہاں کم ہی ہوئے ہے کہ وہ حنیف تے رازانہ اپنے گینگ وچ کام کرانا سارا کام تو نہیں دینا چلتا ہے آج وہ کام تو انکار کی دی کرے میرا بچہ ہے میرا آئے پتہ نہیں کتنا ہے انہوں نے کو بگاڑ کے رکھ دیا کچہری کی پولیس والے گال کی بس مروا گیا ہاں سردار صاحب یہ مسئلہ کیا نہیں ہوں تک میں پتا ہون کڑوا دینا تو ساری آن دی دے ہاں کو پتا کروا کے او کٹھے ہی مار لیں جی ہاں اچھا میں ہاں دے سینا پہ بابا میں کیوں نہیں آنے آج پہ ہم دن میں آنے اساں گائے آسے سہیں جہاں تے گئے کوئی کوئی نہ اے جڑا راگ والے گالی ہے نا خان صاحب کلی کری جی تھی بندے تے تے کوئی شک تے نہیں پوندا اے اپنا وفادار بندہ ہے بڑا خان خیال کرائے سہی اگے اسا ڈھیر دریا وتے اے اپنا وفادار بندہ سہی ایں تے شک نہ کر اچھا اچھا وفادار تے ٹھیک ہے جلو تے کو ٹھیک سی اچھا تیرے بھی اساں پہلے کھڑے کی اچھا اوکے بہت فائدہ اچھا جی اساں ایک کی ہاں سہی ہوں آئے پہاڑ دے تلے اٹھ اچھا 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 اور جلو افسوس اظہار کر جلو سہی جلو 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 بڑے بھرا مصروف ہیں اچھا فون کی کرے ہوندے میں پہلے گال کی دی اچھا میں اکی تو سامان نہیں نکتا دیو میری گال سنو اوتے تاں پہلے دس اطلاع ہے نا وینے اجان تاں جلو سہی جلو افسوس اظہار بھائی جان مار کے تے
شراب آ گئے آج گنو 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 گنانا صحیح جی جی راؤنڈ گھما کے انا کے جیسا چشمہ لگا کے کوکونٹ میں لسی ملا کے آ جاؤ سارے موڈ بنا کے پوچھو کو تھوڑا راؤنڈ گھما کے انا کے جیسا چشمہ لگا کے کوکونٹ میں لسی ملا کے آ جاؤ سارے موڈ بنا کے اور درجنی فینس ڈونٹ مس دا چانس السلام علیکم وعلیکم السلام کیا حال ہے ٹھیک ہے خوش بس خیر ہے الحمدللہ دعا ہے شکر ہے خیر ہے بکتے کہاں سارے ڈیرے تھے والا تھا کو تیرے تے اپنے دل بے سے اجا تھا کہہ رہا ہے ہاں تھا کو تھا ہی آنا تھا ہے مچھی سے جتا کچھ کر سکا میں خیر کام ہے خیر کو مچھی ضرورت ہے مہمان ہے کرن مچھی ضرورت ہے کال کر دیو چلو کوئی گل نہیں اگے تھوڑی مہربانی اپ آ گئے ہیں ٹھیک ہے تو سمجھو میں منشی کونے پکڑوا کے بھیج دینا مجھے ٹھیک ہے ٹھیک ہے صحیح ہے سب بات ہے اجو میں تیرے کو آ کے مچھی پکڑوا کے نا چار پانچ دانے ٹھیک ہے کی چار پانچ دانے ہاں چلو تو سدا دانے پکڑ کے گھر پہنچا دیو ٹھیک ہے مشکل نہیں گھر تے پہنچا دیو نا ٹھیک ہے گھر پہنچا دیو خیر ہے منشی جی صحیح جھیل دے بارے کچھ مزدوری زیادہ ودا چھوڑ کیونکہ ان دی دیکھ بھال چنگی کر سکن اگلے سیزن ہی سارے بہت نقصان آ گیا اتنا بڑا خرچہ کی دکھ رہے ہیں زمین برباد کی دکھ رہے ہیں ان دے باوجود ہی مچھی پیداوار صحیح نہ دے رہے پتلا ہے کرو چل دے اب حالی آن سٹو ہے ٹرالی حال سٹو جی سر کوئی مسئلہ ہی کیا نہیں سکتا حکم کرو صحیح ذرا کیا نہ ایسے ذرا کام کرنے میں آپ دے سا ہوں مچھیرے کو مسئلہ کیا نہیں سکتا اچھا مچھیرے کو سروا مچھیرے نارے کچھ گال کرنے مچھیرہ سی سامنے بیٹھے ہو بیٹھے
مچھرے تو سر اون دے نال گل بات کرنی ہے سجاد مچھرے او تے سردار صاحب سگنا پیا امر دی کر جلدی اے پتر جلدی آو جی سردار تے بندہ کیا کیا حال ہے پتر ٹھیک ہے خوش ہوئے جی پتر یہ مچھلی دی کیا پوزیشن ہے ٹھیک ہے نا پچھلے سال میں السلام علیکم ہاں کیا حال ہے بھیا ٹھیک ٹھاک خیر خوش فرسٹ کلاس جا خیر ہی کام ہے کوئی زیادہ مسئلہ کیا نہیں ارے منشی ذرا چھٹی تے کام تے گھر کو ضروری کام پیدا نہیں ہونا پہ ہاں تھوڑے کہ منشی ضرورت ہے تو وہ بھیج دیو اے پیا ٹھیک ہے ان کو بھیج دیو بس ٹھیک ہے مہربانی تلاتے بھیج دو میں تلاتے اللہ حافظ سردار مل گیا وہ میرا کم تھا ٹھیک ہے منشی صاحب خیر تھی میرا گھلو نے تو جہاز بنا کے بھیج دی تھی صحیح تو آدھا پیغام آگے ایسا جہاز نہ بنو تھی گدھا ریڑی بن ونی نہ وہ گال تھوڑی صحیح منشی صاحب میں صاحب کو چھٹی دینے پہ لیکن کاروبار کا سارا سسٹم پتا کر کے نا ان کو کچھ پیسے ہی چاہ رہے ہو سارا نظام سنبھال گئے ٹھیک ہے نا کو چھٹی دینے پہ ایک کرتوت تو پتا ہے جی سب درکار ایک کوئی ایجا کوئی ایمرجنسی کام آگے کی ہے جیسے ہیں دی پڑیری بیمار ہے انڈی پڑیری بیمار ہے اچھا پہ پتہ نہیں کی کافی دکھانا تو انہیں کو ضروری بنجنے ایک کو بنجنے دے تو ساں میرے گام سنو سردار صاحب یہ سارے راز جان دے اے نہ ہوئے کل سا کو اندر کروا چھوڑے ہی دیکھنے کچھ دکھی دو جی یہ فکر نہ چکا رہا ٹھیک ہے نا ٹھیک ہے منشی گئے اندے پیچھے یا سوس لا دے او نہ ہوے کہ راز کھولی کھڑا ہو نہیں میں اندے پیچھے کتے نہ بھجوا دیواں کتے نہیں راز سن ٹھیک ہے ٹھیک ہے میں تو نہ ہن منشی نیوز ہی تھی گیا ٹینشن نہ کرو ٹھیک ہے صحیح ٹھیک ہے اس بے وفا کی خاطر سب کچھ لٹا دیا اس بے وفا کی خاطر سب کچھ لٹا دیا سوچا نہ سمجھا میں نے خود کو رلا دیا اس بے وفا کی خاطر اس بے وفا کی خاطر جو گزرے مجھے دیکھتا نہیں
اظہر خان پانچ قتل کرتا پولیس میرا کچھ بھی نہیں کیتا میں کو لگدا اظہر خان اتھے کو تو کا غلط ہے کھڑا نہیں بکٹی اے کوئی شک والی گال نہیں تساں واقعی مشہور اے وے اظہر خان لا تھا کو خون دے ہتھ رنگڑا پا ہن اے کی کوئی نہیں سمجھا دا میں کو لگدا دو چار قتل اے کھڑا پا اظہر خان ہاں قتل کر کے پولی سے میرا کچھ مسٹر بلوچ پلیز پک اپ یور فون وعلیکم السلام کیا حال ہے دبئی سب کچھ دسا رہے علاج چلتا ہے ٹھیک
खैर है भाई जान, आज कोई जा ही अजीब है, खैर मीटिंग है भाई जान। तक मई जाते ई खातर सड़वाए कुछ गाल ही भी है जान। खैर थे भाई जान, खास मीटिंग क्या है सरदार साहब? तू सा कढ़ण दे मिलिए कहन वे, मैं कह चलो नु काकी काले कार गिंदे सरदार साहब को जा सड़वाए से गाल है। सरदार साहब तेरे इलाके विच कोई नवा बंदा आया वदे, इही दी तस्दीक ते कर, कौन है कौन नहीं? नवा बंदा जा की कौन, मैं तो तक नहीं दिखा। मुंशी जी सरदार साहब, कोई नवा बंदा आया वदे इलाके च? पता नहीं सही, मैं पता कर लेना हूंगा। तो जल्दी पता कर लियो जी, शाम तक तो पता दी। बुक्की दा ही पता करो सही। बुक्की तो मैं फोन किया है, वो अपने इलाके चलिया गया। मुंशी जी सरदार साहब, ई वेलकम की है जी सरदार। ਸਰ ਬੁੱਕੀ ਦਿਖਿਆ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਬੰਦੇ ਦੇ ਬਾਰੇ ਤੁਹਾਡਾ ਕਿਆ ਖਿਆਲ ਹੈ? ਇਹ ਵੀ ਆਪਣਾ ਬੰਦਾ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ, ਇਹ ਵੀ ਸਹੀ ਲੱਗਦਾ ਪਿਆ। ਗਾਲ ਕਰ ਸਰਦਾਰ ਸਾਹਿਬ, ਇਹ ਨਿਕੜੇ ਨਿਕੜੇ ਗਾਲੀ ਵਿੱਚ ਫਸਣਾ ਮੈਨੂੰ ਨਾ। ਸਰਦਾਰ ਸਿੰਘ ਇਹ ਤੇ ਬਾਰੇ ਤੋਂ ਆਪੂ ਗਿਲਾ ਨਾ ਹੋ ਸੀ। ਮੁੰਸ਼ੀ ਤੇਰਾ ਇਤਮਾਦ ਤੇ ਜੀ ਸਰਦਾਰ, ਪਰ ਲੈ ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਕੰਮ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ, ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ? ਅਗਰ ਸਰਦਾਰ ਇਹ ਕੰਮ ਨਾ ਕਰੇ ਤੁਸਾਂ ਸਦਾ ਸਰ ਕਲਮ ਕਰ ਦਿਵਾਹੇ ਸਰ। ਠੀਕ ਹੈ ਸਹੀ ਮੁੰਸ਼ੀ ਸਾਹਿਬ, ਠੀਕ ਹੈ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ ਜਿੰਦੀ ਮੈਂ ਕੰਮ ਲਾ ਦੇ ਤੂੰ। ਮੁੰਸ਼ੀ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਸਰਦਾਰ ਸਾਹਿਬ, ਬਾਕੀ ਸਾਰੇ ਤੇ ਨੌਕਰ ਕੰਮ ਤੇ ਗਏ ਹੋਣ ਜੀ ਸਹੀ। ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਤੇ ਇਹ ਤੇ ਤੋਂ ਕੋ ਆਪ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਕੁਝ ਜੀ। ਬਿਲਕੁਲ ਸਹੀ, ਮੈਂ ਹਾਜ਼ਰ ਹਾਂ ਸਹੀ। ਇਹ ਕੰਮ ਦਾ ਧਿਆਨ ਹੋਵੇ ਕਿ ਤੈਨੂੰ ਸਾਰ ਨਹੀਂ ਲੱਗਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਐਤਬਾਰ ਦੇ ਕੋਟੇ ਕਹਿੰਦੇ ਸਰ। ਬਲੋਚਿਸਤਾਨ ਤੋਂ ਹੀ ਵੈਸੇ ਗਾਦੇ ਦਾ ਆਰਡਰ ਆਇਆ ਪਿਆ, ਤੁਸਾਂ ਫਿਲਹਾਲ ਕੋਈ ਇੱਕ ਹੱਥੇ ਗੋਲ ਆਓ। ਥੀ ਵੇਸੀ ਸਰ, ਥੀ ਵੇਸੀ ਟੈਨਸ਼ਨ ਨਾ ਲਓ। ਸਹੀ ਕਰਦਾ ਤੇ ਪੁੱਤਰੇ। چیر کے رکھ دے سو سارے کرا جی میرے نال، دشمن کا پتا لگ بھی نہیں نا، دشمن نہیں چھوڑنا سارے کو مارنے۔ وعدہ ہے کہ اج تو بعد اساں اپنے بھائی دے قاتلے دی تلاش شروع کر دینی ہے۔ اج کے بعد تم کام تے لگ، میں لگ آج کے بعد دشمن بولن شروع کرنے میں اسا قتل بھولنا کہنی۔ اگر ساکو بھائی دے قاتل مل گئے تے اسا دشمنے کو چیر کے رکھ رہے سوں۔ پیٹر چاہ کتنے صاحب؟
سردار سائیں جی سائیں ای گال دا علم کہیں کنا تھیوے کے سردار دا پیٹر چاپ گئے سردار صاحب تو تک کہیں کنا لگتی سردار صاحب ای گال کتھائی نکتی تیڑی موت ہو سی سردار صاحب جی سائیں غریب ہے تو بندہ غریب ہے لے نا بندے پٹھے نہیں سردار صاحب تکڑے ہیں نا نہیں انہاں دی فکر چھوڑ دے آیا بڑے انہاں دا کام ہی ہو رہا بھکتی کرنا منگوایا بھکتی جلدی آ جدوں جلد آ خیر تھے بچا سردار اپنا تے کھانا گاڑی چاگی دینے میرا گاڑی چاگی دے کیا کیڑی تو پتر باری لا کے جو آدھے لا کے جو کیا یہ سہی اساں ہنے پتہ کروا دے سیندا ٹینشن نہ گلو کتوں دے پاوے سیں دیر وچ دیر وچ کیرا کیرا ٹائم آ 15 منٹ سردار گڑ ہاں اے کوئی بہو بری گل ہے نا سارے علاقے وچ گھر چوان پے جان کوئی منشی شنشن رابطہ کر کے پتہ کرو نا کون چاہتے ہے گاڑی حال دی گاڑی بنوا دیو ٹھیک ہے نہیں ای بال دی چا گئی جی جی اپنی لگے سارا پیٹر چاگ دینا سارا پیٹر نہیں بجے گاڑی بلتی ہے کیا کہ برا صاحب او صحیح میں بس نکڑی وکڑی گال کوئی دل تے کھڑی ائی تے پیٹر دا نام نہیں کیتا نا نا پیٹر بابا پیٹر اپنے بھنگ والے کھوتے لگا پئے چار تھلے کھوتے لگا پئے خیر منشی گاڑی روک دی تئی صحیح سردار دو فون کر کی نا گاڑی کتھا نہیں رہی ہیلو سردار صاحب کام ٹھیک ہے ہن حکم کرو گاڑی کتھانو ٹھیک ہے ٹھیک ہے ان کو پرانے گودام تک پہنچا دیں جلدی پتا کہیں کو نہ لگے ٹھیک ہے ٹھیک ہے بے فکر دیکھنے ٹھیک ہے سر ٹھیک ہے ٹھیک ہے اتھا ہی آئے سی گاڑی سی بہو سی گاڑی ساری کیوں دے مسا ہاں تے سو چوریاں چوراسی تے کہے نا اے کوئی شک والی گل اے میرے نا ہے مستی منڈا جے کو میں پی جنگ نال ولیندا ਉਹ ਇੱਕ ਨੂੰ ਗੁਰਬਾਜ਼ ਨਾਲ ਖਾ ਕੇ ਵਲਾ ਬਚਦਾ ਨਹੀਂ ਵਾਹ ਬਈ ਵਾਹ ਤੁਸਾਂ ਬੜੇ ਪਹੁੰਚੇ ਹੋਏ ਚੀਜ਼ ਦੇ ਵੇ ਉਹਦਾ ਉਹਦਾ ਖੈਰ ਹੈ ਤੁਸਾਂ ਅੱਜ ਭੁੱਲ ਪਏ ਵੇ ਖੈਰ ਹੈ ਸਹੀ ਇਹ ਬੰਦਾ ਕੌਣ ਹੈ ਇਹ ਸਹੀ ਆਪਣਾ ਬੱਕਰੀਆਂ ਦਾ ਬੇਲੀ ਹੈ ਸਹੀ ਅੱਛਾ ਅੱਛਾ میرے نائے مستی منڈا میں جائے کو اب اتنگ نال بلاوا تو میں ڈا کچھ نہیں کر سکتا ہا
من من مستی من داس مستی کو کھا تھا خدا اے خبر تام من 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 وہ داس یا اللہ او تا قران اگو منڈائے پی چایو ہے سٹیڈیو نہیں تھینا یہ کچھ چار دے چٹی پے پہلے کوئی سٹارٹ کرے کو ادا ہینڈل تو گولو سٹارٹ کیویں تھی سی ہینڈل یہ لے کے نہیں میں میرے نائے مجھے منڈا میں جے کو اب ڈنگ والا ہوں وہ سیدھا نہیں چھے دا تو کھڑ میں ہینڈل گول جاواں وعلیکم السلام بیٹھے کتھوں ہے یہ تانے بیٹھے گھنے گھنے ہاں میں جاتا ہی ہے صحیح ہے سب ہے بالکل یا گال میں دسا ونی بھول گیا او کیا بات بوٹی طلاق دئی کے او جڑا اسا کم نہیں لایا زندگی میں او پیٹر چور والا ہاں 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 وہ تھلی تے اکھڑی مل گئے ہاں ہاں بندہ مل گیا صحیح ٹھیک ہے پچھوں کوک رکھ پتے گھن کیا تیاری کر کے نکل ٹھیک ہے گاڑی کڈوے نا سر ہاں گاڑی کڈوے ڈرائیور جی گاڑی کر مار گاڑی جلدی کر سردار پور کے بندے ڈان بلوچستان گیا تھے دوستان دو چار چار لائن سے کم جو ذمہ لایا میں کرتا آیا تھا بندے کو کیوں آدھی ودے پیٹر تن سوا کیوں نہیں سنیا نا اساں تے یار کہہ نہیں سنیا ایندا اپنا میرا کوڑا کھا ائی نا ہاں اون دے بھنگ والے کھو دا پیٹر چا اچھا ہوں میں کو نہیں دسایا پر ماں دے محسوس کیتے ہوندے اشارے اچھا ہوندا جڑا نا پیٹر چوری چاو گئے اچھا تے بکٹی دے ذمہ میں کم لایا ہاں بکٹی وہ بندہ گھن کے آ گیا اچھا یہ بندہ ہی سارے پیٹر دا چور پیٹر تو چا دے سردار صاحب میں پتہ کرنا معاف اتے کو پتہ کہ نہیں کہ اتا ہی سارے سرداراں دا علاقہ ہے سردار صاحب تو سن جو اور تے کو کیا تھا دا دے ہوں سردار صاحب معافی ہی جاتا نہیں ملدا نام سردار صاحب میں کہ دے پہلا غلطی تھی گئے معاف کر دیو معاف معاف نہیں کی سکدا یار سردار ہے کلو تھی پیٹر چاہتے میں معاف کرا نہیں کر سکتا وہ بھی بیرا مٹھے کھانا سردار صاحب خود میں
چرچاوان والے دی سزا بہت دینی چاہیے بھائی تو پچھلا پوسٹ بھی نہیں چا سکدا ٹھیک ہے سردار تو جلے ہیں خوش خبری سنا دیوں کو ਗੱਲਾਂ ਚ ਤੇਰਾ ਜ਼ਿਕਰ ਜ਼ਰੂਰ ਹੋ ਤੇਰੇ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਸਾਡਾ ਫਿਕਰ ਜ਼ਰੂਰ ਹੋ ਮੇਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਚ ਤੇਰਾ ਜ਼ਿਕਰ ਜ਼ਰੂਰ ਹੋ ਤੇਰੇ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਸਾਡਾ ਫਿਕਰ ਜ਼ਰੂਰ ਹੋ ਹੋਇਆ ਕੀ ਜੇ ਹੋ ਗਏ ਅੱਜ ਰਾਹ ਵੱਖਰੇ ਕਦੀ ਕਿਸੇ ਮੋੜ ਤੇ ਤਾਂ ਮਿਲ ਪੈਣਗੇ ਰੱਬ ਨੇ ਜੇ ਚਾਹਿਆ ਅਸੀਂ ਫੇਰ ਮਿਲਾਂਗੇ ਜਿਉਂਦਿਆਂ ਦੇ ਸਦਾ ਨਹੀਂ ਵਿਛੋੜੇ ਰਹਿਣਗੇ ਰੱਬ ਨੇ ਜੇ ਚਾਹਿਆ ਅਸੀਂ ਫੇਰ ਮਿਲਾਂਗੇ ਜਿਉਂਦਿਆਂ ਦੇ ਸਦਾ ਨਹੀਂ ਵਿਛੋੜੇ ਰਹਿਣਗੇ ਚੇਤਾ ਜਦੋਂ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਮਿਲੇ ਸੀ ਸਦਰਾਂ ਦੇ ਫੁੱਲ ਉਦੋਂ ਤਾਜ਼ੇ ਤਾਜ਼ੇ ਖਿਲੇ ਸੀ ਭੁੱਲਣਾ ਨੀ ਚੇਤਾ ਜਦੋਂ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਮਿਲੇ ਸੀ ਸਦਰਾਂ ਦੇ ਫੁੱਲ ਉਦੋਂ ਤਾਜ਼ੇ ਤਾਜ਼ੇ ਖਿਲੇ ਸੀ ਨਾਮ ਜਿਹੜੇ ਆਪਾਂ ਸੋਹਾਂ ਖਾ ਕੇ ਲਿਖੇ ਆਖਰੀ ਸਾਹਾਂ ਤਾਈਂ ਸਾਨੂੰ ਯਾਦ ਰਹਿਣਗੇ ਰੱਬ ਨੇ ਜੇ ਚਾਹਿਆ ਅਸੀਂ ਫੇਰ ਮਿਲਾਂਗੇ ਜਿਉਂਦਿਆਂ ਦੇ ਸਦਾ ਨਹੀਂ ਵਿਛੋੜੇ ਰਹਿਣਗੇ ਰੱਬ ਨੇ ਜੇ ਚਾਹਿਆ ਅਸੀਂ ਫੇਰ ਮਿਲਾਂਗੇ ਜਿਉਂਦਿਆਂ ਦੇ ਸਦਾ ਨਹੀਂ ਵਿਛੋੜੇ ਰਹਿਣਗੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਸਰਦਾਰ ਦੋਲੇ ਤੇ ਦੇਖ ਮੈਂ ਬੱਜਦਾ ਤੂੰ ਅੱਜ Thank you.
مجھے یہاں کیوں بلائے گا؟ کیا کام ہے تجھے؟ اس ہیرو کو ٹپکانا ہے بڑو، یہ لے، یہ کام ہوشیاری سے کریو، ٹھیک ہے؟ اے میں اس کے لیے کام کرتا ہوں، یہ مل جائے گا تمہیں، ٹینشن نہیں لینا، یہ کام ہو جانا چاہیے، انڈرسٹینڈ؟ ٹھیک ہے؟ Wonder who's in control? What's going on? You can't see the future. तुमने से प्यार कौन है? क्या बात है? मेरा नाम प्यार है. कुछ जरूरी बात करनी है. जरा साइड में आएंगे? नहीं, चलते हैं. आओ. बोलो क्या बात है? मैंने तुझे मारने की सिफारिश दी है. अच्छा तो तूने मुझे मारने की सिफारिश दी है, तो फिर आओ. جان کو
तुमने मेरे भाई को मारा था ना, मेरे भाई की तूने सुपारी ली, आज तुझे इधर से फेंकूंगा ऊपर से। मुझे छोड़ दो। ये नहीं हो सकता भाई, इसे छोड़ दो, माफ कर दो इसे। किसी और की बात होती तो माफ कर देता, छोड़ दो इसे। तुम्हारे साथ ये किया है, मैं इसको नहीं छोड़ूंगा। जा भाड़ में। यार तू पागल ही, मैं तो वाकई ये माफ करे छोड़े तू क्यों मार रहा थी? जिर लेते को गुरहत लेते ना, मैं पागल थी मैं ना, अगर मेरे कहीं भी राग गया तला है ना, मैं कोई जिंदगी तो उठा छोड़े था। हम जी जी सरदार सर, क्या हिसाब किताब बने थे कल? सही हिसाब क्लियर थी के सारे ना, मेरे ये बच्चे वो दंडे सुनो और दे दी तुमने ये कर तो तेरे बुक्की के पैसे ना। जी सही, वो मैं क्लियर कर दे, मैं तुम्हें 5 की मिली तय करी वो सही 5000 उतने ही दी करे खुराक साल मेरे दो तो जीत सर कहने जीत दे हरा मैंने क्या मसला है जरूर लेकिन इन दिन आज जरूर लेते हैं। ठीक है ठीक है सही ठीक है। हाँ मैं तैयारी करेगी ना। ठीक है ठीक, तुम भी तैयारी कर। ठीक है आपके बाहर मारी अमरी खड़े साबु पैसे दे पैसे नहीं देना कंजूस सिंबल थी ना इनको रिश्ते खिले थे। जी सही दे दी है, पिछले हफ्ते दे दी है सर। ठीक है हिसाब क्लियर कीती हो। ई पुन्नम वगैरह खड़कता है। तो आपको मैं अपने उठा दिखे था, ये भी लुटिया हुआ माल है। जी जी सही, ग्रां दल उठ दा हाल सुनाओ। ग्रां दल उठ ओ खड़े से जो लिखे ले तो आपको बढ़िया खड़े फिलहाल था। ये किरा ए पिछले साल ही अब जीते हां सही ही कुदरे को हां ही कुदरे को ही को जी जी सही लंबे उठ बाऊ गरा से अटड़े सही पिछले जेरे मोटे उठ होने ना वो नहीं जीत दे ई खातिर मैं कुछ बात रोटी तेल में लेना पड़ा। हां चल कर 5 किलो मक्खन सही थी क्या? थी क्या सही? सही तो आपको और शेरा तो बटेरा दिखे ना जेरा इस साल जेरे जीत से। अच्छा हाँ जिन जिन उन्हें दही था उतारो करवा। हाँ सही हाँ ये कैसा मौका ना देसी सही हमारे का खास ख्याल रखो जी जी सही काली का खास ख्याल रखी रखेंगे यो साकु लगते थे साकु चुके जुल्लो सही जुल्लो फिलहाल चर दे पे नमरे से ओ ओ थक्या है सरदारी निजाम या दुबई वेती है निजाम कहनी तो हुकूमती निजाम है उतना अमन भी है सुकून भी है इतना क्या हिसाब है इतना क्यों सरदार लोग इतना ही फिरा
تے کو سردار نال کیا ہے تو سردار نال لے کا چھوڑ سردار جن تو نے کام جڑے تو انے پسلے وچ نہ پے ایک گل ہے تو نے میں ملک ہمی اکیڈمی بر میں کو حال تہ ہر وقت تے خبرن تے ہر ٹائم سنتے دیکھو پاکستان میں بالکل امن نہیں کہنی فوج بارڈر تے جنگ کھڑی لڑدی ہے یہ عذاب کھڑے کندن روز ایک فوجی مریض ودن وزیرستان اپریشن جاری ہے اگر سردار لوگ علاقے وچ امن کرن اج علاقے وچ اتنا عذاب ہو رہا تو اپ سوچ سردار لوگ چنگے فیصلے کرن یہ حساب تھا ہو رہا جتنا کہ دیکھو قتل عام تھنا پے اتنا عذاب پھیلیا پے اخر سردار دے ہاتھ وچ ایک چیز ہے نا تو میرا این کام تو چھوڑ سردار بڑے لوگ تے بڑے وڈے ہاتھ نے تھانے تک آ تے اساں لوگ کوئی چھوٹا موٹا جرم کروں تا جارے کرن یہ چوریاں کرن ڈکیتیاں کرن تو ہی میرے چھوٹے نے پولیس والے پکڑے نے نہیں ہاتھ معاشرے وچ خرابی ہے نا اگر ہنے تے قانون چارج لگیا ہنے دے تے اگر قانون نافذ ہو گیا تا جی ادارے وچ یہ کام نہ تھی ویا سردار لوگ وڈے ان سردار دے ہاتھ وچ ہر کام وچ ہر بندہ گھر میں چپ کرن رہ گیا تے زہر اتا بالکل کرے دل دی وچ کوئی ابوتے تھی نے تے سردار لوگ مروا گدن بدماشے کو گنڈیا بدماشے کو اصل لوگ کیا کر سکتے ساری غلط سوچ ہے نا اگر اساں سردار دے خلاف نہ اٹھو تو بیا کوئی بے ملک لا کے اٹھے گا بندہ کون ہے بندہ یہ بندہ ہاں یہ اپنا بھرا ہے تیرے کو پتا کیا نہیں سرداری نظام کیا ہوندے ہیں تو سردار کو نسایا نہیں منشی ہاں میں کوشش کی تھی رکھان دے لیکن میں کو سردار کا نہیں ملے اچھا سردار کیا نہیں ملے یہ آگ تو نساون نہیں چاہندا تیرے کو سردار دا اصول دا کیا نہیں پتا جیڑا وی تا کوئی نواں بندہ آوے پہلے سردار دے اگو حاضری لواوے میں اکیلا بیٹھا لڑے سا سردار دی بات تا تو جڑا کام کیتی ودی ٹھیک نہیں سردار کو کمان سے بال آیا ودے میں سردار کر کے لوگوں نے کم بگاڑ کے رکھے ہوئے سارا کوئی مروا گھسے میں کوئی مروا گھسے تو مر بھی کیا فائدہ جی مر گئے کوئی انسان نہ ہو سردار نے گال میں کر بس سردار نے گال کر سا میں ناراض تھا دبئی لگا سردار بھائی سردار ہیں تم چھوڑ نہ میں سردار کی گال نہ کرا میں نالا میں تو کہتا دبئی چھوڑی تو نہ Listen to me when I say Brother ye rahe to kahe ki changa mala yaar acha khasa ban gaya hai eh ma sha Allah ye jo rakhte hai ye mal kahan de pade tha sardar sab bhes ke na pati hode ve kya karo zamane de halaat na chalta pon na kya sahab zamane de halaat na سردار صاحب کی تھی کوئی آٹا ماٹا تو نہیں نہ ماری کرے سردار نہیں یہ چیز نہ پوچھا کر سنی شے ہے نا اے سردار جلد خوش خبری دے سو تاکو اچھا ہی کام کو رہا نہ دیو ایک جلدی کرو پورا تھی یہ کام ادا صحیح میں جلدی پروگرام کرو شادی دے
جلدی کچھ خبر سنے سن اے موسم او موسم اے دیکھ اس جو پکا پے اے موسم بہت سارا اٹھ مستی چاند دے نہ کرو ہاں تو صحیح او ٹھنگر تھیو ٹھنگر ہاں سردار اے نہ ہاں ایتھے دا کروائے مسٹر بلوچ ہیلو السلام علیکم جی کوٹی تے کام اے باہر تو نہیں خیال کرائے حالات بہو ڈاؤن ہے نا سردار مسئلہ کہ نہیں زمین کافی اچھی راؤنڈ لینا مہمان منشی جی سہی منشی دا پتا شتا کرو بہو پیسے گھن گیا اندر بعد حالی تک نہیں ولیا فون شون کرے لے رہا ہے کہنا تو دوت میں ہر ہفتے فون کریندا رہندا تواڈے پیسے وچو گال ایک او فون چیندا ہی نہیں اوندا فون ویندا ہی نہیں پتہ نہیں کیا مسئلہ ہوندا اے پتہ نہیں کیا سمجھ دین چار دن ہارا نوکری کر کے اون گھر پتہ ہی تک میں نے آیا ہے جی جی سائیں جی میری ماں بیمار ہے پیسے منگن واسطے سائیں جی کو پیسے دیو پیسے دے دیو جی پیسے مل گئے ماں ٹھیک تھی بندے لگے چنگائی دا زمانہ کیا نہیں سردار سائیں جی جی سردار صاحب پتا نہیں منشی کو پتا کیا تھی گیا سارے دنوں کے کافی راج سے گال ہی انہیں کہنا تم کو جلتی سے ڈھونڈنے کی کوشش کر ٹھیک ہے میں ولائی ٹرائی کرے سا تسا سردار ایویں ڈر دے کیوں ایویں تسا ایک گال تے دسو میں ہمی نہ میں منشی صاحب کو کیا پتہ ہے کہ سارے کہیں جے راز ہوندے کہ نہیں چلو جلتی کو سرمون دی کوشش کرو بہو کم میں ٹھیک ہے صحیح میں فون ولا کرے نہ ہوں دو جا جا ٹھیک ہے السلام علیکم سردار وعلیکم کیا حال ہے کیا حال ہے کوئی چار کر بہ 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 نہیں بہ او ادھر بھائی بہ بھیا کو سلام دے سردار السلام علیکم وعلیکم السلام سردار صاحب ٹھیک ہو دعا ہے شکر ہے کیا حال ہے سردار الحمدللہ ادھر بھائی خیریت ہے او فرسٹ کلاس کیویں حال ہے اچھا جی بھائی کو سڑی ٹھیک ہے نہیں سردار صاحب یہ سارے دوست نے باہروں امریکہ پڑھن گئے ودے ہیں یہ ہون والا انہیں کو نوکری نہیں ملدی سردار صاحب یہ تو مسئلہ ہے نا باہر دے ملکیں دی ڈگری دا اپنے ملک وچ پڑھدے نہیں غیر ملک لگے ہوئے ہن نوکری دا مسئلہ بن گیا پیسے زیان کیتے اون دے بعد نوکری نہیں لگدی کیا تھا چنگی نوکری لاونی کیا تھا ہاں پتر کیڑے شاید دی ڈگری اے چوکھا تعلیم کیتا ہوا ہے تساں سر میں نے جو ہے نا پی ایچ ڈی کیا ہوا ہے تو مجھے نوکری نہیں مل رہا بڑا مسئلہ ہے اٹس اوکے نو پرابلم بیٹا کوئی مسئلہ کہنے تساں سارے کول آ گئے ہوئے نا نوکری تو کو مل ویسی ویسے تساں کیڑی کیڑی جاتے ہیں سر جی ویسے تو میں نے کافی جگہ میں اپلائی کیا تھا تو کہیں سے رسپانس نہیں آیا مجھے تو اس لیے میں آپ کے پاس آیا ہوں تاکہ آپ کچھ کریں ادا تو تھوڑا کا سردار پورے پاکستان جو سارا کام کیے تھے ان شاء اللہ گھبرا نہ اس گل سردار کنے ہیں نو پرابلم سارا کام کیے تھے یہ مسئلہ کیا نہیں میں فون کر رہے تھا بابو چینی زیادہ ہو گیا تھوڑا کافی ہے مخدی تنخواہ دفعے نہیں کرو سال دے دانے نہیں دینا مرے ہی میرا دے دپو گئے منشی صحیح کشے نہ میں آکے صحیح جا ٹھیک ہے نا چاہ ٹھیک ہے صحیح ہے میں آپ کو بڑھائے اے صحیح ایچ پی ڈی دا ڈنڈڑی کیا ہوں دے اے منشی ڈنڈڑی نہیں ہوں دا ڈگری ہوں دا ڈگری کیا دا پیا ہوں گا کیا ہوں دے میں کو آپ کو پتا کہ منشی ڈگری ہوں ڈگری ہوں دے اچھا گردی مہمان بڑھے چپ کر بھائی سندھ آپ کی تھی ہے منشی میں پوچھے پیا پیسو سہی پیا پیسو نہ
اے دکاندارا تیرا مال وی کڈ میں غریب آدمیاں بچے دا روز نکلن دے چوکنا ٹافے رکھی دا سارا دن 1 روپیہ نہیں بندا گلے وچ 1 شگنا تو کون ائی تو کون ہے میں جاندا نہیں میں ایندا نا اے بھوکٹی جلدی مال کڈنا تک مار سٹے ہاں ایندا نا بھوکٹی اے بس تیندا جو سہی جیری شاہ چو چو میں ڈجی چھوڑ میں کتنا مارو جلدی کر رہا تماشا نہ بنا برباد جوان لوٹ گئے پیسے تو چی میں دکان کنے بھلا کیا لگتے سادا کوئی بھی لگے پیچھے تم پیسے چاکی نہ رک پیسے کیا میں پیسے روز چاہتا تو کیا کر گن سے میرا میں تیرا کیا کر گن سائیں تو میں بات رسے نہ پہلے تو پیسے کٹ منٹ وار پاگل تھی گئی پاگل اوچی نال مٹھا دے نہیں یا ای نے نہیں منے دا این کو اوچا رکھنے پوسے بڑا تو رکھنا لے میں میرا بیان روک دکھا مکھی نہیں مارے تو میرے پیچھو لگ گئے میں تکو وینڑ میں پے اگر ای ایرے وچ بلا نظر آیا نا تکو اسا اج موت رسو تو یاد رکھ سے ہاں ہے نا مہربانی چل بھائی ونجے کر بلا ایتھن نکلے کلوچ علی اسے دے تو کھائے تے چتے تھے دا بلا بلا ایتھے ٹائم صحیح وڈے اج جوڑے کٹکوڑے پاتی ودائی کئی کو ہاتھ ماری ائی سہی منشی کوئی مہمان آوے کمیز نہ لے سہی میں پوچھدا پیا ہمیں ہاں منشی باقی منشی دی گال تے باقی صحیح ہے کافی بڑے ودے خیر ہے اتنے لی کتے گم سی گئے میں پریشان ائی جی کیا مسئلہ ہے تو ہفتے دی چھٹی منگی ہے تھر مہینے گزر گئے کیا مسئلہ ہے کیوں نہیں آیا تک پتہ اتنا کام کاروبار ہے تو صحیح میں ٹائم لا دینے سا کتنا ٹائم چلا ویندی ہے سردار صاحب میرے کچھ مسئلے مسائل ہیں جن جو میں نہیں آ سکیا میں اج تو چھٹی کی نہ رہنا کہ سردار صاحب سلام کی کہ میں باپ کی چھٹی کی گال کی واہ منشی واہ کافی اچھی سوچ رکھی ہے ہاں تو سمجھے نہیں کیا ہے جلے دل کرن دے تو سائیں کام وچ آویں دے جلے دل کرن دے لگے ویندے صحیح ماں اس ٹائم پتہ کہ نہیں ہوندا کہ جلے تورے کنے پیسے نہیں ہوندے آ کے سردار صاحب سب نوکری تے لاؤ صحیح ماں جلے نوکری تے لاؤ تو کوئی دیوار دے بعد کتنی بار دادے نے تکو پتہ ہے اون دے بعد تک پتہ ہے اگر تو کہیں دے ہتھ لگ گیا تے سردار کو کیا تھی سکدی صحیح کیا سمجھے نہیں میں تو صحیح میرے طرفوں کوئی تو کمی نہ تھی سی کوئی کمی کیویں نہ تھی سی کیوں تو گارنٹی دے سکتے گل کو دے اگو کوئی 50000 تے 50 تو سارے ہر الفاظ دسے سی اپنا بال ہے چھٹی چھٹی تو بڑے لینے کوئی مسئلہ کیا نہیں بس سارا خیال رکھا ہے منشی جی صحیح منشی صاحب سارے کنے آخری دفعہ ملنا جی جی انہیں کوئی ایک کڑا چاپ لیا دیو صحیح حاضر حاضر تو گرم چاہ دیا بھائی ٹھٹا دیا صحیح جا جا جلتے کو گرم کرو جلدی ایک چونڈی سٹوں تو بندہ ادھ مر دے
ਬਿਲਕੁਲ ਇਹਦੇ ਮੂੰਹ ਸਰਕਣੇ ਪੋਸੇ ਹੈ ਖੁੱਲਦਾ ਦੇ ਖੁੱਲਦਾ ਹੁਣ ਇਹ 100% ਮਰ ਗਏ ਹੈ ਚੁਸਤੀ ਲਾਗ ਨਾ جی سردار صاحب وہ بندہ حاوی اے سیاد خان تسوں سارے تلے کم کیتے جا کو قانون نے قاعدے دا پتہ ہونا چاہیے نا تیرا بھرا ہے تو اطلاع دے سردار صاحب میں کہ اطلاع کرے سا لیکن کچھوں میں کو ملے کرے اطلاع اطلاع کرے سا اتھم میں کو ادا کرا سردار دا چمچا سرداریں دا ایڑی پیڑی کاٹ دے سا سردار صاحب میں بھرا دی طرف معذرت چاہنا معذرت اتنی غفلت نہیں کرنی جتنا تو کرن دا نہیں سیاد ٹھیک ہے کہ تم کو غیر ملکی بھیج دے ساکو ہنچے لوگ نہیں پسند ٹھیک ہے نا سردار صاحب اگر تسا خود میں کچھ چاہ دی چسکی لواں نا نا چاہ ٹھڈی تھی یار کے کچھ چاہ نہیں پلاں ٹھیک ہے صحیح سردار صاحب آپ کا جو کو معافی یہ ہوئے چاہ دے تو فیاض ہوں کوئی تھوڑ بٹھا لے زیادہ میرے کنے معافی کوئی نہیں سردار نادان ہے وہ آیا نادان ہے تو فیاض کا حد تو زیادہ نہ ہو جو میں آنکھیں نہ ہو کر جتھو ہے اتھر ہی بھیج رہے نت میں مجھے صبر صبر ہاں میں کو جات ٹھیک ہے سردار پیچھے صاحب کو جانا دلیو اس سمجھے نہیں ہے منجھے منجھے تا کوئی جانا سردار صاحب میں کوئی جانا دلیو سی میں بینا ٹھیک ہے مجھے اچھا ایک منٹ باؤ تو ساں اچھا منجھے پتر بران خان ٹھیک ہے جلدے بھائی بس مہربانی سے ٹھیک ہے کوئی مسئلہ اچھا تو سمجھے میں پتر جی ہاں سر منجھے منجھے اچھا ٹھیک ہے ٹھیک ہے منشی صاحب سے گھانا والا سب کچھ سردار تو سونے کو ایویں معاف چا کر دیتے انہیں میں کو آکے تو سردار رہنے چمچے سردار والا تیرے بارے وچ کیا آکے نے آکے اندر سردار دا موڈ کے یہ بتاؤں ہو بے بتاؤں ہے منشی جی صحیح تو خبر آ ات کچھ خیال تے اساں نو کو میں تسلی دے دی پر وہ ایئرپورٹ تک نہیں پہنچنا چاہیے گا اے صحیح تو سام میرا ہاں ٹھار نہیں تے کلے جا ٹھیک ہے منشی یہ کل تک ایئرپورٹ نہ پہنچے اے کل تک سردار تہاڈے منہ کڈے کی اے کوئی نہیں جاگ سکدا کہ تو صحیح اتنا چلا کی وے اے گال تے دسو صحیح جی اینو ہے کو کٹھے کیوں نہیں اجازت دیتا تھا اے منشی جی صحیح منے تے زہر پیے جی کٹھے ویندے ویندے مر ونجے تے کل تے الزام آوے سی تھالے دو پچھو کیتے میں دو پچھو کملا سردار سنگھ تو سات شیطان ہے دے شیطان ہی وے تیرا دماغ شیطان تو دے کم شیطانی واہ واہ یہ ساری خاصیت ہے جی ہاں صحیح جی ہاں گھوڑا کھائیں خوش تھی سی بالکل صحیح بالکل ٹھیک وعلیکم السلام کیا حال ہے منشی ٹھیک ہے بالکل ماس خاص کی لاس ٹھیک ہو خوش ہو الحمدللہ تو سرا خیر گھر میں رہیں جی اسیں گھر میں تاں میں کہ میں سرا سب نے مل جاؤں خیر عمران تو سردار کو چھوڑن چاہنے کیا وجہ ہے صحیح ویسے سردار صاحب میں کو ذرا چنگے نہ لگ جا پاں لوگ نہ ذرا او کرنے پاں تو میں کہ چھوڑ دیتا میں اپ ریسے چھوڑنا چاہتا اچھا تو سام اپنا لو میں تو انہی ویلے چھوڑی تا پہلے پہلے سر شروع ہے اچھا عمران اس مستقل ہن چھوڑے نہیں یا ولائی کام کرن دا ارادہ ہے تیرا خیر ہے پتہ نہیں یہ خون کیوں نکلتا بھائی پتہ کیا نہیں طبیعت خراب تھی عمران خیر ہے خون کیوں نکلتا بھائی کیا طبیعت خراب تھی بھائی خیر ہے کیا تھا بھائی سردار صاحب بات پتر ہونے چاہتے عمران یہ تو زہر ہے پتہ نہیں سردار صاحب کو بس چاہ بھی لے چاہ بھی لینے کھڑ میں بولن تو فون کر بس بس میں فون نہ کر عمران میں فون کر کے نہ بولن سو تو کچھ نہیں تھا ٹھیک ہے بس کر کیوں بس میں گڈ گانے کر گئے سردار صاحب کیا کیا گالی ہے خیر ہے راز بارے کیا گال ہے عمران بس جلدی دی سردار صاحب سردار صاحب تیرے کتر سردار صاحب
سردار صاحب سارے بھرا دا قتل کیتے جی میں تینے شامل آمی عمران تو فکر نہ کر میں کو بچ کے بس پتلا گھنے تو فکر نہ کر عمران سردار تے میرے بھرا دا قتل کیتے تے کو میں نہیں چھوڑا بس يا سردار نال ہے سائیں جی کیا مسئلہ ہے سائیں لتو علی تک کیا نہیں آیا گھبرا نہ آوے جی کام تا پکا ہے ضرور پیسے نہیں کڑا پیسے پیسے خوش کر دے ہاں تا پیسے تا
किधर जा रहे हो भैया? हिसाब किताब नहीं चुकता करवाओगे? ऐसे जाओगे? हाँ खुशी, क्या बात है, आज रास्ता रोक के खड़े हुए हो। तूने क्या बोला था पहले मुझे? इतने जल्दी भूल गए? सरदार का चमचा, तुम्हें पता नहीं ये चमचे क्या कर सकते हैं। आज तुम्हें मालूम पड़ेगा कि किसके साथ तुम्हारा पाला पड़ा है। मुंशी वो बातें बहुत पुरानी हैं, अब मैं वो बातें भूल गया। मुझे मेरे भाई ने भेजा है, तुम दुबई जाओ, मैं दुबई जा रहा हूँ, और मेरा रास्ता छोड़ दो। ऐसे तुझे जाने दूँ? हाँ इधर जो जख्म दिया है उसका हिसाब तो चुकता कर, बाद में चले जाना दुबई। हाँ मेरा रास्ता छोड़ो, मैं जा रहा हूँ। तू भी क्या जल्दी है रे भैया? देखो मैं लड़ने के मूड में बिल्कुल नहीं हूँ, मुझे जाने दो, मुझे जाने दो। मैं तो हूँ ना। हाँ नहीं भी क्या जल्दी है रे भैया? हाँ देखो मुंशी मैं लड़ने के मूड में बिल्कुल नहीं हूँ, मेरा रास्ता छोड़ दो, मैं तुम्हें कहता हूँ। अच्छा डर गए हो? मेरे फ्लैट में सो रही है। जाने दो, हम और टिकट खरीद के दूंगा तुमको, रुको तो सही जरा। अब पता चला तुम ऐसे नहीं मानोगे मुंशी। फिर से बोल क्या बोला? हाँ क्या बताता हूँ। Thank you.
ਹਾਲੇ ਮੇਰੇ ਮੁੰਸ਼ੀ ਗਿਆ ਕੰਮ ਇਹ ਹਾਲੇ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ ਮੇਰਾ ਰਸਤਾ ਮੈਂ ਜਿੱਦੇ ਸਾਰਾ ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ ਠੀਕ ਹੈ ਫਾਸਟ ਸ਼ਾਟ ਤੇ ਸਾਰਾ ਨਿਜ਼ਾਮ ਇਹਦਾ ਸੈਟਲ ਕਰ ਠੀਕ ਹੈ ਸਹੀ ਹੈ ਚੱਲ ਦੇ ਨਹੀਂ ਤੇ ਚਣੇ ਰਹੇ ਸੋ ਜਾਂ ਕੋਈ ਕਿਆ ਫਸਲ ਕਰੇ ਸੋ ਇਹ ਪੂਰੇ ਮੇਰਾ ਰਕਬਾ ਇਹਨੂੰ ਹੱਲ ਮਾਰਨੇ ਸਾਰੇ ਦੇ ਕਾਟ ਮਾਰਨੇ ਪਹਿਲੇ ਅੱਛਾ ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ ਮੇਰਾ ਕੌੜੇ ਖਾਂ ਦਾ ਹੁਕਮ ਇਹਨੇ ਫੰਗ ਰਹੇ ਸੋ ਅੱਛਾ ਸਰਦਾਰ ਸਾਹਿਬ ਇਹ ਤਾਂ ਫੰਗ ਰਾਉਣੇ ਠੀਕ ਹੈ بس تمہیں پتہ لگ گئی سی ٹی دا مطلب کیا ہے جی ہاں کہ نوی سرپرائز نے دا کیا ہے بتا ایک اور صحیح ہے یہ کیا کیا دھوکا سردار تو دھوکا کر سکدا ہی تے اسا نیچے کر سکدے سردار یہ ہتھ سارا بلین ہا پرانا رقبے جلدی جلدی آ رہے سردار پر کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ مر گئے اس تو پہلے کوڑا کھاوے اندی لاش کو ٹھکانے لا سکوں چل بھلا رقبہ پھر دیکھ رہے کلو نکاح کیا بدماشی ہے تاری سارا راہ روکن کیتے سردار ایتھ اس تے کو سروائے اے ساڈا پلان اے تیرے بلا کو مار دیتے تھے ہن تیری موت ہی تھئی اے سردار سے ظلم دی انتہا کر دتی اے انصاف تو چکتا کی دیوان سردار کیڑے مکوڑے کھل نہیں ڈر دے کدا ہی وی سردار سردار ہوندے پھرو ایتھے تو انہاں کو سنبھال
میں بندے را لئی آواں جلدی والے آندا تیرے سر تے سردار صاحب کڈے نہ ویسے ٹھیک ہے میرا لیکے کولو گتا ٹپسی ماں تا سی تواڈی ٹپ ہے ہن زندگی پاک کر تو مجھ کو سنبھال میں کو آ سبرا جلدی کو لوکو خدا دا وڈا احسان ہے میں اپنے رقبے تے آویں میرا اپنے رقبے تے آویں ساری جدات بس چاہیے سرداروں کو ان کے انجام تک پہنچانے کے بعد عمران خان دبئی چلا گیا. فیاض نے اپنی